میرے گھر میں اور میرے گھر سے لے کر دنیا میں جتنی حکومت ہے اس کے ایک ایک گھر یہ فکر زندہ ہو, اس کے لیے اللہ نے مجھے ذمہ داری دی ہے. یہ چیز ہر گھر میں زندہ کرنے کے لیے ہماری اور آپ کی آپس میں مشورے اور جڑنا ہوتا ہے, تاکہ ہم اپنی کبھی کوتاہی کو پوری کرنے والے بنے اور دعوت کی ساری محنت کے قربانی پر جو قربانی درکار ہے ہم تمام فکر مند ہو کر ان قربانیوں پر آنے کی کوشش کریں. عورتیں اپنے گھروں میں رہ کر اپنے مردوں کو قربانی پر آمادہ کرنا اس کے ذمہ ہے, اور دوسرا پروش کو اللہ کے رام نکلنا یہ تو ضرورت کے اعتبار سے ہندو کے زمانے میں بھی اور اللہ کے رام نکلنا چاہیے ضرورت کے لیے. ہمارے گاؤں میں عورتوں کے لیے پروش کی جو تقریب بنائی ہے وہ مردوں کی تقریب ہے, پروش ان کے لیے ضروری ہے, اس لیے اس ماحول میں رہ کر اللہ کے دین کی ذمہ داری کا احساس پیدا نہیں ہو رہا ہے. لہٰذا ہمارے بڑوں نے جو ایک ترتیب سمجھائی کہ ہماری بہنیں تقریب تین مہینے میں, دو مہینے تو اپنے گھر رہے, تیسرے مہینے میں یہ تین دن اپنی فارغ کر کے اور تین دن کی جماعتیں وہ عورتوں کی بنا کر مردوں کے ساتھ مردوں کے مشورے سے مردوں کی مادہ میں رہ کر یہ ہماری بہنیں تین دن اللہ کی راہ میں نکل کر 24 گھنٹے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مسلمان خاتون اپنے گھر میں رہ کر اپنا وقت کن کن اعمال میں گزارتی تھیں, اس کی عملی مشق اور اس کی عملی ترتیب سمجھ کر اللہ کی راہ میں نکل کر تعلیم ہے, ذکر ہے, تلاوت ہے, خدمت ہے اور سنت والی زندگی ہے, یہ تمام چیزیں عملی طور پر اللہ کے راہ میں نکل کر سمجھ کر برت کر عملی طور پر کر کے یہ بہنیں تین دن پھر اپنے گھر آ کر اپنے گھروں کو انہی 24 گھنٹے کے اعمال سے آباد کرنے کی کوشش کرنے والی بنے. پھر ہر مسلمان خاتون اپنی ذات سے لے کر اور مسلمان خواتین کی فکر کرنے والی بنے. ہماری جو بہنیں غفلت میں ہیں ان غفلت میں رہنے والی بہنوں کی فکر کون کرے گا, ہم ہی کو کرنی ہوگی, مردوں کو عورتوں کو, اس لیے کہ عورتوں کی ذمہ بھی اللہ نے بھلائی کے حکم دینا برائیوں سے روکنا یہ عورتوں کے ذمہ بھی ہے. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض یامرون بالمعروف وینهون عن المنکر ویقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ ویطیعون اللہ ورسولہ. یہ عورتوں کے لیے یہ تمام کام ہے. قرآن کہہ رہا ہے کہ ایمان والے مرد ایمان والی عورتیں یہ ایک دوسروں کی مددگار ہیں. کن کاموں میں؟ بھلائی کے حکم کرنے میں, برائیوں سے روکنے میں, یامرون بالمعروف وینہون عن المنکر ویقیمون الصلاۃ اور نمازوں کو قائم کرنے میں. علماء لکھا ہے اقامت صلاح ویسلون صلاح نہیں کہا, نماز پڑھتے ہیں نماز کو قائم کرتے ہیں. نماز کے قائم کرنے میں خود نماز پڑھتے ہوئے دوسروں کو بھی نماز پر کھڑا کرنے کی محنت ہے, اور اقامت صلاح سے یہ بات چاہی جا رہی ہے کہ ہر مسلمان مرد عورت صحیح نماز ادا کرنے والے بنے. ہم نماز تو پڑھتے ہیں لیکن ہماری نماز صحیح بھی غلط ہے, اس کو صحیح کرنا سیکھنا, نماز کو اللہ کے جان کے ساتھ پڑھنے کی محنت کرنا یہ ہر مسلمان مرد عورت کے ذمہ ہے. یقین صلاح یہ بتا رہا ہے وہ زکات مال کا صحیح خرچ کرنا. زکات دیتے ہیں کہ معنی یہ ہے کہ مال کو اللہ نے جہاں خرچ کرنے کے لیے کہا ہے وہاں خرچ کرنا, یعنی فضول خرچی, پیشن پرستی, ٹیپ ٹاپ. یہ سن کر بہت ہی تکلیف ہوئی ہے کہ ہمارے گودرے کی عورتیں میک اپ بھی کر رہی ہیں اور میک اپ کر کے حاجیوں کو چھوڑنے کے لیے احمد آباد جاتی ہیں. رونے کی بات ہے,
اللہ کے نبی نے بڑی وحی بتائی ہے کہ ایسی عورتیں جو میک اپ کر کے اور لوگ مردوں کے سامنے زینت کر کے مٹک مٹک کر چلنے والی اور اپنے اپنے سروں کے بال کو زینت کرنے والی ایسی عورتیں تو جنت کی خوشبو بھی نہیں پائیں گی. اور جنت کی خوشبو 500 سال کی مسافت سے کی دوری سے جنت کی خوشبو سن لے گا آدمی. آپ سوچیں آپ کے ذہنیں یہ اپنے آپ کو کہاں لے جا رہی ہے, اس کی فکر کون کرے گا, آپ کو ہم کو کرنی ہوگی. اور اس کی آسان شکل یہی ہے کہ یہ جو ہمارے بزرگوں نے ہمیں ایک بات بتائی ہے کہ محلوں کی تعلیم میں محلے کی بہنوں کو ہفتے میں ایک دن جمع کر کے ان کے ساتھ اخلاق سے, نرمی سے, پیار سے, محبت سے بیٹھنا, انہیں اپنانا, اپنا سمجھنا. جیسے آپ بہنیں ہوتی ہیں, آپ بہنیں اپنے محلے میں, اپنے خاندان میں آپ کی سہیلیاں ہوتی ہیں, آپ کی کچھ بہنیں ہوتی ہیں جن سے آپ ان کے پاس بیٹھتی ہیں, اٹھتی ہیں, انہیں کیم سے شو سے کہتی ہو. تو یہ صرف ہمارے آپس میں نہیں ہے, ہر مسلمان خاتون کو اپنانا. ہر مسلمان خاتون میری بہن ہے. کل مومن اخوہ, قرآن جو کہہ رہا ہے کہ ہر ایمان والا ایمان والی آپس میں بھائی بہن ہیں. تو عورتیں آپس میں بہنیں ہیں. ہم جس محلے میں رہتے ہیں, ہماری تعلیم کرنے والی بہنیں جس محلے میں رہتی ہیں اور جس محلے میں ہفتے میں تعلیم کرنے کے لیے جاتی ہیں, ان بہنوں کا اپنے آنے والی تعلیم میں آنے والی بہنوں کے ساتھ برتاؤ اپنائیے کا ہو. تو میری بہن ہے, جیسے تم اپنی رشتے دار یا اپنی سہیلی کے ساتھ کیسے کرتی ہو, اس سے وہ تعلیم میں آنے والی بہن جو نہیں آئی ہے تعلیم میں, آپ بہن اس کا استقبال کرنے کے معنی ہے کہ آپ انہیں ملیں تعلیم کے بعد, اس سے ملاقات کریں, اسے پہچان کریں, ہاں انہیں اسے قریب کرنے کی کوشش کریں, اس کا تعلیم میں آنے کے بعد آنے پر اس کو مبارکبادی دیں اور اس کو کہیں بہن کتنا اچھا ہوا تم آ گئی ہو, اب جیسے تم آتی ہو پابندی سے آنے کی کوشش کرو. اور اپنے محلے میں تمہاری بہت سی بہنیں ہیں, اڑوسی پڑوسی جو بہنیں تعلیم میں حاضر نہیں ہوئی ہیں, بہن تم اس بات کی کوشش کرو کہ آئندہ آتے کی تعلیم میں خود بھی تشریف لاؤ اور اپنی بہنوں کو بھی سمجھا بجھا کر لے کر آنے کی کوشش کرو. محلے کی اور عورتیں جتنی بھی ہیں تمہارے محلے میں جو تعلیم میں نہیں آتی ہیں, آپ ان کے پاس جاؤ, ان کے پاس ملنے جاؤ, ملنے آئے. محلے میں جو بہنیں تمہاری بیمار ہوتی ہیں, ان بیمار بہنوں کی عیادت کے لیے جایا کرو. انہیں معاشی نے کہا کہ کیوں ہوئی, ان کی بیماری پر گئے اور محلے میں دوسری ہماری بہنیں جو بیمار ہیں ہم ان کو پہچانتے ہی نہیں. آپ اپنائیے محلے کی خاتون, آپ کے ذہن میں 2 مہینے آپ جس محلے میں تعلیم کرنے جا رہی ہیں, اس 2 محلے کے عرصے میں اس محلے کی ایک ایک خاتون سے آپ کا تعارف اور پہچان ہونی چاہیے. آپ ان کو پہچان رہی ہوں, ان کے ساتھ اپنا جوڑ بٹھاؤ. وہ جس کی لڑکی ہے اور اس کی خالہ سے تمہارا تعلق ہے, تو اس راستے سے ماشاء اللہ وہ تمہاری خالہ ہے, ہمارے محلے میں رہتی ہے اور ہمارا تعلق ہے ماشاء اللہ, وہ تمہاری خالہ ہے اور تمہاری خالہ کی لڑکی کی شادی فنا جگہ ہوئی ہے. اب یہ اس طریقے سے تم اس کو اپناؤ گے اور قریب کرو گے. ہماری بڑی عمر کی عورتیں, ہم اپنے سے چھوٹی جو عمر کی عورت بچیاں ہیں انہیں اپنائیں. تعلیم کے بعد 5-10 منٹ اس میں لگاؤ. تعلیم کے بعد بیٹھنے کے سے جو منع کیا جا رہا ہے, وہ منع کیا جا رہا ہے آپس کی باتیں کرنے سے, کہ آپس کی باتیں کرنے مت بیٹھو. لیکن جب تم 5-6-7 بہنیں ہو, تعلیم کرنے والی بہنیں ہو, اب یہ 7 بہنیں 14 عورتیں نہیں آئی ہیں, اگر 2-2 کے لیے بیٹھ کر ان کا ذہن بنا کر انہیں آئندہ کی ذمہ داری دے کر اور آئندہ کی فکر دلا کر انہیں بلاویں, آئندہ تعلیم ان کو دیکھیں کہ آئی نہیں آئی بہنیں, نہیں آئی تو آپ اس کی فکر کریں. جو بہنیں آئی ہیں ان بہنوں کو لے کے کہے کہ بہنوں وہ بہنیں نہیں آئی ہیں, آپ کے پڑوس میں ہے, ہاں آپ ذرا فکر کر لیں.
تو ایک یہ ایک فکر کے ساتھ کہ ہمارے یہ دو مہینے کی تعلیم کی ذمہ داری کے معنی ہے کہ یہ تعلیم کرنے والی بہنیں ان کا فکر کوشش یہ ہو کہ جس محلے میں ہمیں تعلیم کے لیے ذمہ داری دی ہے وہاں جتنے گھر ہیں ہر گھر کی خاتون تعلیم میں جوڑنے والی بنے اور ہر گھر میں روزانہ کی تعلیم زندہ ہو. یہ آپ کی فکر ہونی چاہیے. ان کا ذہن بنانا, ان بہنوں کو لے کر بیٹھ کر ان کو سمجھانا کہ صحابہ کی عورتیں اللہ کے دین کے لیے کتنی قربانی دیتی تھی. ہمیں اللہ نے ہمارے مردوں کی ذمہ دار بنایا ہے. ہمارے مردوں کی جان میں اللہ کے دین پر لگے, ان کی فکروں سے اللہ کا دین زندہ ہو, تمہیں گھر بیٹھے خدا کتنا ثواب دے گا, اللہ کے نبی کے دل کو کتنے حد تک پہنچے گی. لہذا بہنوں, آپ اپنے مردوں کو بھی فکر کریں, تیار کریں اور انہیں بھی اللہ کے راہ میں نکالنے کی کوشش کریں. اپنے محلے میں مہینے میں 3 دن کی جماعتیں مسجد سے نکلتی ہیں. آپ اپنے شوہر کو, اپنے بچوں کو ذہن بنا, لڑنے کو نہیں کہہ رہے ہم, ذہن بنانے کہہ رہے ہیں, موقع محل نکال کر کہ ماشاء اللہ جماعت 3 دن کی جا رہی ہے اپنی مسجد سے. اپنے گھر سے کوئی اپنا بچہ اپنے ترتیب کچھ بنی نہیں ہے, اس کو بنانے کی ضرورت ہے. اس طریقے سے بار بار, اور ایک مرتبہ جگت نا امید نہیں ہونا, نا امیدی تو ہے ہی نہیں, کرنا ہے نرمی سے پیار سے. ایسے ہر خاتون کا ذہن بنانا, یہ 6 نمبروں کا مذاکرہ جو آپ کا ہے اور اس 6 نمبروں میں 6 نمبر ہے. یہ 6 نمبر تو اسی کے لیے تو ہے, اس 6 نمبر کے ذریعے ہر گھر میں تعلیم زندہ ہو. ہر مسلمان خاتون اپنے گھر میں رہ کر اپنی دین کی محنت کی ذمہ داری سمجھ کر زندگی گزارے. یہ 6 نمبر سب بات آپ کو سمجھانی ہوگی اور سمجھا کر پھر آپ خود کی تب بھی بناؤ. پہلے تو جو تعلیم کرنے کے لیے جن کو اللہ نے منتخب فرمایا ہے, یہ بہنیں خود اپنی ترتیب بنائے. ہر 30ویں مہینے میں مجھے 3 دن لگانے ہیں, اور مجھے 3 دن لگانے کے ساتھ ساتھ مجھے اپنے تعلیم کے حلقے میں اپنی بہنوں کو تیار کرنا ہے کہ 3 دن کے لیے وہ بھی تیار ہوں. ہر بہن کا ذہن بناؤ کہ ہر 30ویں دن تعلیم میں ہم 3 دن ہمارے لگیں گے, ہمیں اللہ کتنا نواز دے گا, کیا فائدہ ہوگا, اور اللہ ہمیں ہماری اس محنت سے اللہ کے نبی علیہ السلام کے قلب مبارک کو کتنی ٹھنڈک پہنچے گی. یہ تمام چیزوں کا ذہن بنانا, اور ذہن بنا کر پھر ان کو تیار کرنا, اور تیار کر کے انہیں پھر اس پر جمانا. یہ جو تم لکھ کے بھیج دیتی ہو, میں تو تمہاری ڈائریا دیکھنا ہی بند کر دیے. کیوں؟ اللہ کا تعلیم سے اللہ اچھی گئی آتا ہوں تو ہی جڑائی ہو, چھوٹا جڑائی. یہ کوئی کام نہیں ہے. کام تو یہ کہ ہماری بہنیں رات کو اٹھ کر خدا سے دعا مانگنے, اتنا بڑا کام ہے, اللہ کی مدد کے بغیر نہیں ہوگا. آپ بہنیں اپنے آپ کو تحجد کا پابند بنائیں, اور رات کو اٹھ کر خدا کے سامنے رونے کا پابند بنائیں, اور اپنے گھر میں جو بات کہی جا رہی ہے اپنے گھر میں زندہ کرتے ہوئے ایک ایک گھر میں زندہ ہونے کی فکر کریں. فکر کس کو کہتے ہیں؟ جیسے تمہارے گھر میں شادی ہوتی ہے, تمہیں فکر ہوتی ہے, تو اس وہ فکر تمہیں گھر گھر بھیجتی ہے, خالہ کے گھر, ماموں کے گھر, پڑوسی کے گھر, وہ ہمارے ہمارے تعلق والے ہیں. ہاں, ایک فکر ہونی چاہیے. لہٰذا آپ بہنوں سے ہماری گزارش ہے کہ ہماری جو تعلیم کرنے والی بہنیں ہیں وہ بہنیں اس بات کو سمجھنے کی فکر کریں کہ ان کا کام, جیسے ماشاءاللہ آپ ہفتے میں تعلیم کرنے کے لیے آپ آتی ہیں, ذمہ اور پابندی سے آنا چاہیے. جب تک آپ تعلیم کی ذمہ داری کو قربانی کے ساتھ نبھانے کی فکر نہیں کرو گی, وہاں تک محلے میں تعلیم زندہ نہیں ہوگی. جب ہم قربانی دینے تیار نہیں ہے تو محلے کی اور تو قربانی کہاں سے آئے گی؟ اس کی فکر کرنے کی ضرورت ہے. آپ اس ترتیب پر آئیے, ایک جن کو جو ذمہ داری دی گئی تعلیم کی, وہ ہر حال میں تعلیم کے دن خود حاضر ہوں. وہ جس کی ذمہ داری مشورے سے ہوگی ہوگی, باقی 6-5 سال مستورات کی جو جماعت بنائی گئی ہے وہ تو اس لیے تو بنائی گئی ہے
کہ تعلیم تو ایک عورت کرے گی، شہنبی ایک عورت کرے گی، استفاق کوئی اور کرے گی، لیکن جو بہنیں یہاں پر تعلیم میں آئی ہیں ان کو لے کے بیٹھ کر انفرادی طور پر ذہن بنا کر انہیں ان اعمال کے لیے تیار کرنا، یہ ایک فکر کی بات ہے، اور پھر آپ کو خدا سے مانگنا. تو ہماری جو 2 مہینے کی ذمہ داری میں یہ سب کام ہو جانے چاہیے کہ ہمارے جس محلے میں ہم جا رہے ہیں اس محلے کی ایک خاتون ہماری افطار تعلیم میں اہتمام سے جوڑنے والی بنے، اور یہ یہاں سے اپنے گھر میں تعلیم کرنے والی بنے. دوسرے ہفتے میں جن بہنوں کو تم اس ہفتے میں تعلیم کے لیے کہا تھا، انہیں ارادہ کیا تھا، وہ آئی ہیں، تو ان کو تم ٹیچر کی ذرا مت مجھے تعلیم چالو کری، نہیں ہم اس کو اس نہیں ہے، ہم تو پیار مانگے تھے کہ ماشاء اللہ اللہ تمہارے تعلیم میں آنے کا قبول فرمائے، ماشاء اللہ گزشتہ ہفتے میں آپ نے ایک بات کو طے کیا تھا، شروع بھی ہو گئی ہوگی، ماشاء اللہ قبول فرمائے. تو وہ کہے گی کہ ابھی تو اس وقت شروع نہیں ہوا، انشاءاللہ آج سے کر دیں گے. اچھی بات، اللہ قبول فرمائے. یاد دہانی کرنا اور ترغیب دینا اور سراتے آگے بڑھانا. جو بہنیں تمہاری پڑھی ہوئی ہیں ان پڑھی ہوئی بہنوں کو کہنا، بہنوں تمہیں تو اللہ نے علم دیا ہے، تمہیں تو اب ذمہ داری دینی چاہیے، تمہیں تعلیم کرنے کے لیے اپنے آپ کو چلانا چاہیے اور اپنے مردوں کو دین کی محنت میں تیار کرنا چاہیے تاکہ اللہ کی راہ میں نکلنا آسان ہو جائے. 3 دن نکلنے کے لیے جیسے شرط ہے، بلب کا چلا لگنا یا جو بھی لگنا، تو اپنے مردوں کو چلی میں بھیجو تاکہ وہ چوک چلائے، اور پھر ان کو ساتھ تم اپنے دین کے تقاضے کو پورا کر سکو. اس لائن سے ذہن بنانا، یہ تمام چیزوں کے نام ہے چھتے نمبر میں یہ سب کرنا ہے. اور اس کے کرنے کے بعد ہر ہفتے میں اس کو دیکھنا ہے، چاہے اسی کو تم ریپیٹ کرو، لیکن ہم ہر ہفتے میں ہماری تعلیم میں کتنی بہنیں بڑھی، نہیں بڑھی، یا گزشتہ جو آئی تھی نہیں آئی، اب ان کے لیے کیا کرنا، اس کی فکر کرنا. وہاں کی بہنوں کو، وہاں کی جو بہنیں آئی ہیں جو پابندی سے آتی ہیں، ان بہنوں کو سمجھانا کہ بہنوں اتنا ہی کام نہیں کہ ہم پابندی سے آتی رہیں، ہمارے سب کا کام ہے کہ ہماری محلے کی بہنوں کو ہم ذہن بنا کر تعلیم میں لے کر آنے کی کوشش کریں. اور ہم کوشش کریں گے وہ آئیں گی، اللہ کی بات سنیں گی، دین پر آئیں گی، دین کی مدد کرنے والی بنیں گی. ہمیں تو اللہ تعالی شان ہو اس کا ثواب عطا فرمائیں گے، اور اس کے تمام اعمال میں اللہ ہمیں شریک کر دیں گے. اس طریقے سے ذہن بنانا. اور پھر یہ بھی کہہ رہے کہ بہنوں دیکھو، ایک مرتبہ میں کوئی آدمی نہیں مانتا، اور مانا میرے تمہارے ہاتھ میں نہیں ہے، نہ اس کے ہاتھ میں، اللہ کے ہاتھ میں، اس لیے مایوس نہیں ہونا کہ ہمیں کہیں ایسے عمر کیوں نہ تھی، یہ تو سنانا تو اللہ کا کام ہے. ہمیں اور آپ کو اللہ توفیق دے، ہم آ گئے، اللہ ان کو بھی توفیق دے دے گا تو آ جائیں گے. لہذا ہمت دلا کر، فکر دلا کر، اور پھر اپنی زندگی کو نمونہ بنانا. ہماری زندگی نمونہ ہونا چاہیے. تعلیم کے دن، تعلیم کے وقت سے پہلے ہم حاضر ہوں. 2 بجے آپ کی کتابی تعلیم کا وقت شروع ہو رہا ہے، ہمارا انتظار محلے کی عورتوں کو نہ کرنا چاہیے، ہم انتظار میں ہوں، ہم جا کے بیٹھیں. 2 بجے اگر وہاں تعلیم کا وقت ہے تو ہم 2 میں 10 کم کو آ گئے ہوں، اور اپنی بہنوں کا استقبال ہو رہا ہو. ہم پابندی سے آئیں گی تو محلے کی عورتیں تعلیم میں وقت پر آ جائیں گی، اور انشاءاللہ تعلیم جمے گی. اگر ہمارا ہی معاملہ ایسا ہے، آگے پیچھے تھوڑا سا کوئی کام آ گئے، بہت اجتماعی جو ہوں مرتی نہیں ہوئے، تو یہ تو کوئی مسئلہ نہیں رہا. تعلیم تو قربانی کرنا ہمیں، اپنے دنیا کے کاموں کو آگے، یہ تو سوچو کہ ہم اپنی دنیا کے کاموں کو آگے بھی یہ کریں گے، قربانی دیں گے، اس پر خدا ہمیں کیا دے گا. تو خود اپنی پابندی کرنا، اپنی زندگی کو سنت کے سانچے میں ڈالنا، اپنی زندگی کو سادگی کے ساتھ گزارنا، اور اپنے اندر نرمی، اور دوسری بہنوں کو ان کی خوبیاں دیکھ کر ان کی خوبیوں کے سامنے ان سے بات کرنا، خوبیاں ہر ایک میں ہوتی ہے، اور نرمی سے بات کر کے اس کو ان کاموں کے لیے تیار کرنا. مستورات کی کام میں ہر ہماری بہن اپنے گھر میں تعلیم کرے، اپنے گھر میں نماز کا اہتمام کرے، قرآن پاک کی تلاوت روزانے کی پابندی کرے،
صبح شام کی تسبیحات کا اہتمام کرے, اپنی سنت کے مطابق اپنی زندگی گزارے, اپنی اولاد کی تربیت سنت کے مطابق کرے, اور اپنے مردوں کو میں اپنے مردوں کے لیے اللہ کے دین کی محنت میں مددگار بنے. یہ ہر مسلمان خاتون میں ان چیزوں کو پیدا کرنا, اسی کے تذکرے کرنا, اس کے نفع بتانا, اور صحابہ کی عورتوں کی قربانیوں کو ان کے سامنے لا کر انہیں تیار کرنا, یہ ہماری ایک ترتیب ہے. اس لیے آپ بہنوں سے ہماری گزارش یہ ہے کہ آپ بہنیں اس کی فکر کے 2 مہینے میں آپ کا فکر یہ ہونا چاہیے, جس مفتے میں جس گلی میں ہماری ذمہ داری تعلیم کی ہے, اور اس گلی میں جتنے گھر ہیں 50 ہیں, جتنے بھی گھر ہیں وہ 50 گھر میں تعلیم زندہ ہو رہی ہو, نماز ذکر تلاوت اعمال زندہ ہو رہے ہو, اور وہاں کے مرد اللہ کے ناصری نقل و حرکت میں اپنی کجان مل کھپا رہے ہو, یہ پوری ایک بات ہمارے سامنے رہے, اور اس کی اعتبار سے ہم ان کا ذہن بنائیں, اور پھر رات کو کے خدا سے مانگے. تو یہ ہماری ذمہ ہے, کرنے والی ذات اللہ کی ہے, اور اللہ تعالی شانوں کا یہ فرمان حدیث میں جو ہے نا, اللہ کے نبی نے جو فرمایا کہ انما الاعمال بالنیات وانما لكل امرئ ما نوى, ہر عمل کا مدار نیت پر ہے, اور انسان جو عمل جس نیت سے کرے گا اللہ وہ چیز اس کو ادا فرما دے گا. لہذا ہم اپنی ہفتے بعد تعلیم میں آئے تو یہ نیت برا کر آئے, اور اس نیت کے ساتھ تعلیم کریں, اور ایک ایک بہن کو محنت کا میدان بنائیں, اور راتوں کو کا اللہ سے مانگے, تو پھر ہماری محنت اللہ قبول فرما کر اللہ اپنی قدرت سے اپنے بندوں اور بندیوں کو خدا توفیق دیں گے, ہدایت دیں گے, اور گھروں میں دینی اور ایمانی ماحول بنے گا, اور اس دینی ایمانی ماحول کے نتیجے میں ہماری آئندہ کی نسلیں انشاءاللہ اللہ کے دین پر چلنے والی اور دین کی خاطر قربانی دینے والی بنیں گی, اور ان کا ایمان اور دین محفوظ رہے گا. میری عزیز بہنوں, ایمان اور دین کی حفاظت کرنا ضروری ہے. اگر ہم نے اس کی فکر نہیں کی تو ماحول اور دنیا میں جو باتیں چل رہی ہیں وہ اتنی خطرناک اور اتنی نقصان دہ ہے کہ ہمارے بچوں کے ایمان کا مسئلہ قابو نہیں رہے گا, ہماری بچیاں ہمارے قابو میں نہیں رہیں گی اگر ہم نے دین کی محنت نہیں کیا. یہ جتنی دنیا میں بے حیائی, بے شرمیاں, اور جتنی خراب زندگیاں ہیں, اور جتنے ایک دوسرے کو ستانے کے جذبات ہیں, یہ اسی وجہ سے ہے کہ اللہ کے دین کی محنت زندگیوں میں نہیں ہے, جس کی بنا پر دین زندگیوں میں نہیں آ رہا. ہماری بچیاں دن بدن پتہ نہیں کیسی کیسی زندگی گزار رہی ہیں, یہ کی ہے حق کے لانے کی محنت نہیں ہے مگر زندگی میں آ رہا, اور یہ آسان شکر ہے. ہمارے عزیز جی فرماتے تھے کہ جس گھر میں کتابی تعلیم اہتمام سے ہونا شروع ہو جائے گی, اللہ تعالیٰ اس کتابی تعلیم کے برکت سے ان سوراخوں کو بند کر دے گا اس گھر میں, جن سوراخوں سے گناہی زندگی آتی ہے, فساد آتا ہے, اللہ ان سوراخوں کو بند کر دے گا. اس کے لیے آپ بہنوں سے ہماری گزارش ہے کہ آپ بہنیں ڈائری ٹھیک ہے پڑھو, لیکن فکر یہ ہونا چاہیے کہ ہمارے محلے میں جہاں ہماری ذمہ داری ہے اس میں جتنے گھر ہیں اس میں کتنے گھروں میں تعلیم زندہ ہوئی ہے, نہیں ہوئی تو اس کی تعلیم زندہ کرنے کی کیا شکل ہو. اب چاہے پھر آپ جن بہنوں کے گھروں میں تعلیم نہیں ہے ان بہنوں کو اپنے گھر میں چائے پینے کی دعوت دو, بلاؤ, اپنے قریب کرو, ان کو سمجھاؤ, خود ان کے گھر پر بہن ملاقات کے ترتیب پر پہنچ جاؤ, اور پھر اپنی بہن کے ساتھ بات کرو اور سمجھاؤ, اور اس کو آسان بتاؤ. تو اس طریقے سے ہماری فکر ہونی چاہیے, اور ان بہنوں کو بھی دائی بناؤ, نئی سے نئی بہن کو کہو کہ میرا تم بھی گھر میں تعلیم زندہ کرو, اور تمہاری ملنی جلنے والی تمہاری بہنیں ہیں نا ان کو بھی کہو تو تعلیم شروع کر دیں, انہیں شروع کر دیں, اور ان بچوں کو سمجھاؤ کہ بیٹا تم تمہارے شوہروں کو اللہ کے دین پر دین کی محنت میں لگاؤ گی تو کتنا تمہیں دنیا میں نفع ہوگا, ان کی زندگی میں دین آئے گا, وہ تمہارے حق کو پہچانیں گے, وہ تمہارے لیے مددگار بنیں گے, اور ان کے ذریعے دنیا میں دین زندہ ہوگا, تمہارے گھر میں بیٹھے تمہیں خدا دنیا میں دین زندہ ہونے کا ثواب تمہیں ادا فرما دے گا. یہ ذہن بنانا, گھروں کو ان کو تیار کرنا, تو پھر انشاءاللہ جب یہ اپنے کرنے کے کاموں میں لگنا شروع ہو جائیں گے تو نہ کرنے کے کاموں سے خود بخود بچ جائیں گے. ہمارے حضرت جی کا فرمان یہ ہے, کرنے کے کاموں میں لگاؤ
تو نہ کرنے کے کاموں سے بچے ہوئے. اب ہر خاتون میں نماز کا اہتمام آئے گا, سنت کا اہتمام آئے گا, روزانہ صبح شام کی تسبیح کا اہتمام آئے گا, قرآن کی تلاوت کا اہتمام آئے گا, تو انشاءاللہ پھر ان کاموں میں جب لگنے والی بنیں گی تو پھر دوسرے کام خود بخود چھوٹ جائیں گے. اس لیے آپ بہنوں سے ہماری گزارش ہے کہ کتابی تعلیم کی ذمہ داری کے معنی یہ ہیں کہ خود تعلیم کرنا, اپنے گھر کی بھی تعلیم تمہیں کرنی ہے, اور اپنی ذمہ داری سے ہر تیسرے مہینے میں 3 دن آپ کے لگنے چاہیے, خود لگاؤ. اور جہاں جہاں تعلیم کرنے جاتی ہو وہاں ایک ایک خاتون کا ذہن بنا کر ان کو اس ترتیب پر لانے کی کوشش کرنا, اور جن کے 3 دن لگے ہیں ان بہنوں کو ذہن بنا کر 10 دن کی ترغیب دے کر تیار کرو کہ وہ 10 دن لگائیں. جب 3 دن میں اتنا فائدہ ہے, 10 دن میں کتنا فائدہ ہوگا, ان کو سمجھاؤ. پھر ان کو یہ بات سمجھاؤ کہ بزرگوں کی یہ ترتیب ہے کہ 30ویں مہینے میں 3 دن لگنے چاہیے, 3 دن لگنے کے بعد سال میں ایک مرتبہ 10 دن لگنے چاہیے, اور ہر 30ویں سال قبلہ لگنا چاہیے. اب تمہارے 10 دن لگ گئے اور 2 سال سے 10 دن لگا رہی ہے, تو اب آئندہ ساتھ قبلے کی ترتیب بناؤ. اپنے ہوڑی اب میرے ساتھ میرا نہیں تو بھائی تیار کرو. ہم اپنی دنیا کے کاموں کے لیے اپنے شوہروں کو میروں کو تیار کبھی نہیں کرتے. میرا کہا تک اللہ سے دعا مانگو اور ان کے سامنے اپنی حاجت ضرور سمجھاؤ کہ ہمارے لیے آؤ, ہمیں ضرورت ہے. یہ ترتیب ان کو سمجھانا, بار بار ان کے سامنے لانا, ہر تعلیم میں یہ پوری بات سامنے آنی چاہیے اور تمام آنے والی بہنوں کی ترتیب بننی چاہیے. تو پھر انشاءاللہ ان بہنوں کی اوقات جب اللہ کے نام میں نکل لگیں گے تو پھر ان کی یہ بہنیں اپنے گھروں پر وہ 24 گھنٹے کے اعمال کے ساتھ زندگی گزارنے والی بنیں گی, جس کی بنیاد پر ان کی دلوں میں خوف خدا آئے گا, آخرت کی فکر آئے گی, دین کے لیے قربانی دینے کا جذبہ پیدا ہوگا, اور یہ اپنے بچوں کی ایمانی دینی تربیت کرنے والی بنیں گی, جس کی بنیاد پر محلے کا ماحول دینی بنے گا. اس لیے آپ بہنوں سے گزارش ہے, چھٹے نمبر بیان کرنے میں, چھٹے نمبر میں یہ پوری بات سب کے سامنے پیار محبت نرمی سے سمجھا کر سب کو تیار کرنا ان کاموں کے لیے, اور ہر بہن کو تیار کرنا کہ ہر بہن ہر ہفتے میں ایک نئی بہن کو 7 دن میں محنت کر کے تعلیم میں نہ لانے کی فکر کرتی رہے, اور جب تعلیم میں لائے تو پھر اس کو ہر وقت تعلیم میں ہر ہفتے میں آئے اس کی فکر کے ساتھ اس کو کوشش میں لگے اور اس بہن کا وہ بھی ذہن بنائے. اس طریقے سے ہماری تعلیم اگر اب مصروعات کی صحیح نظر پر آ جائے گی تو انشاءاللہ گھروں کی تعلیم کے ذریعے گھروں کا ماحول دینی بنے گا, اور گھروں کا ماحول دینی بنے گا تو اس گھر میں رہنے والے ایک بچے کی زندگی میں دین کا فکر آئے گا, نماز زندہ ہوگی, اعمال زندہ ہو جائیں گے, فیشن پرستی کی عادت ہمارے گھروں سے نکلے گی اور سنت والی زندگی ہمارے گھروں میں آئے گی, جس کے نتیجے میں ہمارے گھروں سے پریشانیاں, مصیبتیں, لڑائیاں, جھگڑے, بے برکتی, یہ جتنی چیزیں ہیں خدا دور فرما کر ہمارے گھروں میں خیر و برکت, محبت کی زندگیاں, خیر خائی, ایک دوسرے کی مدد کرنا, یہ تمام جذبے حوصلے ہمارے گھروں میں پیدا ہوں گے, جس کی بنیاد پر ہمارے گھروں میں ہر قسم کی خیر و برکت آئے گی. اللہ مجھے اور آپ کو کہنے سے سننے سے کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ہے کوئی شکر اب آپ بہنوں سے گزارش ہی ہے تھوڑی دیر میں بیٹھو, تمام بہنیں اپنی ضرورت سمجھ کے فکر کے ساتھ بیٹھو, اپنی ترتیب بناؤ 3 دن کی, 10 دن کی, چلے کی, جن بہنوں کی 3 دن اب تک لگے ہی نہیں ہے ان بہنوں سے کہو نہیں شروع کرو بہن, ان کو تیار کرو 3 دن کے لیے ہفتے کی تعلیم کے ساتھ. جن بہنوں کے 3 دن لگ گئے ہیں, کئی مرتبہ لگے ہیں انہیں 10 دن کی تیاری, 10 دن کے لیے تیار کرو, اور جو بہنیں 10 دن بھی لگا چکی ہیں ان بہنوں کو کہو چلے کہ جو اللہ 10 دن آسان کرے گا وہ اللہ چلا بھی آسان کر دے گا. ان بہنوں کو اللہ کی مدد کے سہارے پر تیار کرنے کی کوشش کرو, اور سب کے نام لکھو سمجھا کر تیار کرو, اور تیار جو بہنیں اب پیش کریں ان کے نام لکھو, اور نام لکھ کر پھر ہمارے پاس جلدی سے بھیج دو.